السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. محترم حاضرین مجلس اور میرے اسلامی بزرگوں اور بھائیوں، امام کائنات رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ کی سیرت مبارکہ کا تذکرہ کرتے ہیں کہ آپ اولین اور آخرین کے تاجدار قرار پائے. وہ کون سی چیز تھی جس نے محمد ابن عبداللہ کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنا دیا تھا؟ یہ وہ فرمان تھا آسمان سے عطا کیا، یہ وہ فرمان تھا جس کا اعلان نبی محترم علیہ الصلاۃ والسلام نے کوہ صفا پر کھڑے ہو کر اپنے رشتہ داروں کو اور مکہ میں بسنے والے سارے کے سارے قبیلے کو مخاطب ہو کر کہا تھا، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے وہ لوگو، آؤ اور ایک اللہ کے پرستار بن جاؤ. یہی وہ فرمان تھا جس نے محمد ابن عبداللہ کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنا دیا تھا. اور آپ کو اس بات کو سن کر کے تعجب ہو کہ پہلے ان سارے کے سارے تذکروں کی کفار مکہ کو کوئی تکلیف نہیں تھی، ان سے ان کو کوئی اختلاف نہیں تھا، بلکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق الوعد کہتے تھے. یہاں تک کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امین کا لقب دے رکھا تھا، اور وہ یہ بھی کہا کرتے تھے کہ ہم نے مکہ کی سرزمین میں عبداللہ کے بیٹے سے زیادہ خوبصورت انسان کا چہرہ کبھی نہیں دیکھا. اور وہ یہ بھی کہا کرتے تھے کہ 40 سال کی طویل مدت میں آمنہ کے بیٹے سے زیادہ سچ بولنے والا اور امانت دار انسان کبھی نہیں دیکھا. اور وہ یہ بھی کہا کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنے شرمیلے ہیں، اتنے شرمیلے ہیں کہ کنواری لڑکیاں بھی اتنی شرمیلی نہیں ہوتی. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی جب دعوت دیے اور لوگوں کو ایک اللہ کے پرستار جب بننے کی دعوت دی، تو تمام کے تمام لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو گئے، خصوصاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ کا بھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگا چچا ابو لہب سب سے پہلے آگے بڑھ کر کے اٹھتا ہے، بولتا ہے تباً لک یا محمد الہذا جمعتنا معاذ اللہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، تو مر جا، کیا تو نے ہمیں اسی بات کے لیے بلایا ہے؟ کلام مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کے متعلق ایک مکمل صورت نازل فرما دی، اور اللہ تبارک و تعالی نے دوسری جگہ فرمایا کہ قد نعلم انہ لا یحزنک الذی یقولون فانہم لا یکذبونک، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جانتے ہیں کہ یہ تیری تکذیب نہیں کرتے، تجھ کو نہیں جھٹلاتے، بلکہ اللہ کے توحید کو ماننے کے لیے یہ لوگ تیار نہیں، تجھ کو تو ماننے کے لیے تیار ہے، لیکن رب کی توحید ماننا بڑا مشکل ہے. اللہ تبارک و تعالی نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی انه لا الہ الا انا فاعبدون، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی نبی اس دنیا کے اندر بھیجے، ان کو ایک ہی پیغام دے کر بھیجا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور میری ہی عبادت کرو، الا انا فاعبدون، اور سب کے سب تم لوگ صرف میری ہی عبادت کرو. یہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری لمحات میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دار فانی سے کوچ کر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت کی بے ہوشی اتاری تھی، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر اقدس کو اٹھایا اور سب سے زیادہ اگر کسی بات پر زور دیا تو اس بات پر زور دیا، لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا، کہ اللہ کی لعنت ہو ان عیسائیوں اور یہودیوں پر کہ جنہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا، لا تتخذوا قبری وثنی عبد، اے لوگو تم لوگ میری قبر کو بت بنا کر پوجنا شروع نہ کر دینا، لا تتخذوا قبری عیدن، اے لوگو تم لوگ میری قبر پر میلے نہ لگانا، سارا زور آخری وقت میں اس بات پر دیا تاکہ لوگوں کی توجہ نبی کی رخصتی کے بعد نبی کی قبر کی طرف نہ لگ جائے بلکہ اللہ کی توحید کی طرف ہو جائے، ایک اللہ کی طرف ہو جائے، اس نبی کی یہ دین ہے کہ جس نے اپنی بیٹی سے مخاطب ہو کر کہا تھا، یا فاطمہ تو انقذی نفسک من النار، اے میری بیٹی فاطمہ تم اپنے آپ کو اللہ کی پکڑ سے جہنم کے عذاب سے بچا لے، ورنہ تم یہ مت سوچنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا باپ ہے، مجھ کو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے بچا لے گا، تمہیں دنیا میں جو کچھ بھی مانگنا ہے مجھ سے مانگ لے، میں کوشش کروں گا کہ میں تیری ایک مانگ کو پورا کر دوں، لیکن یہ نہ سوچنا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا باپ ہے، مجھ کو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے بچا لے گا۔ پھر اپنی پھوپھی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یا صفیہ تو عمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلینی ما شئت من مالی فآتی لا اغنى عنك من اللہ شیئا، اے میری پھوپھی صفیہ دنیا میں جو کچھ مانگنا ہے مجھ سے مانگ لے، میں کوشش کروں گا کہ میں تیری مانگ کو پورا کر دوں، لیکن یہ نہ سوچنا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا بھتیجا ہے، مجھ کو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے بچا لے گا۔ یہاں تو بیٹی اور پھوپھی کا مسئلہ ہے، وہاں ایک ایسا نبی کہ جس کے بارے میں عرش والے نے خود کہا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، کہ وہ ابراہیم کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا دوست اور اپنا خلیل بنا لیا تھا، وہ ابراہیم کے جس کے بارے میں آیا ہے کہ قیامت کے دن پوری کائنات کے لوگ حاضر ہوں گے، ساری دنیا کے لوگ ایک جگہ جمع ہوں گے، اس دن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نہایت افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہیں گے، اے اللہ آج پوری کائنات والوں کے سامنے میرے باپ جہنم میں جا رہا ہے، اپنے سے پوچھنے والے ایک آدمی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اے اللہ کے رسول مجھے توحید صرف دو لفظ میں بتا دیجئے، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، کہ توحید دو لفظوں میں یہ ہے کہ کائنات میں کبھی بھی تیرے ہاتھ اللہ کے سوا کسی دوسرے کی بارگاہ میں نہ اٹھے، جب بھی سوال کے لیے کسی کو پکارنا ہو تو رب کو پکارو، اور جب بھی مدد کے لیے کسی کے سامنے اگر دست دراز کرنا ہو، ہاتھ پھیلانا ہو، کسی سے مدد مانگنی ہو، اس وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو۔ اپنے سے پوچھنے والے اپنے ایک شاگرد اور صحابی سے فرمایا، اے میرے ساتھی اگر تجھ پر جبر کیا جائے، تجھ پر ستم ڈھایا جائے، اگر تیرے سر پر تلوار رکھی جائے، اگر تجھ سے یہ کہا جائے کہ کلمہ کفر ادا کر لو، اے میرے ساتھی تم جان بچانے کے لیے کلمہ کفر ادا کر لینا، لیکن اگر تجھ سے یہ کہا جائے کہ کلمہ شرک نکالو، ان دلتا حرکتا لا تشرک باللہ، اپنے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کروانا گوارا کر لینا، لیکن اللہ کی بارگاہ میں شرک کا ارتکاب نہیں کرنا۔ یہ ہے توحید، یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین، جو ہم پوری انسانیت کے لیے رہتی دنیا تک کے لیے لے کر کے آئے تھے، لیکن آج بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہم اپنے عقائد کو توحید سے منحرف ہو کر کے، اپنے عقیدے کی چیز کو بھول کر کے، ہم دین اسلام میں اور عقیدہ توحید میں نہ جانے کن کن چیزوں کا ملاوٹ کر لیا۔ ہم یہیں سے اپنی باتوں کو ختم کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اے پروردگار عالم تو ہم تمام لوگوں کو کہیں سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے پروردگار عالم تو ہم لوگوں کی عقیدہ مضبوط بنا دے اور ہم لوگوں کو خالص موحد بنا دے اور عقیدہ توحید پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم۔